अस्सलाम वालेकुम। हाल खबर कैसे हो? ठीक है, खैरियत है। आज फिर नई वीडियो के साथ आपके इधर एक कैंप में आए हैं काम करने के लिए। मैं समझा ना वीडियो बना लूँ। ये हमारी मस्जिद है, ये शेड है, ये नीचे बजरी डाली हुई है। जैसा मुल्क है ना बजरी वाला तो उसे डाल भी दिए। ये जूसा जोड़ जोड़ किसको बोलते हैं, पूरा पर्दा किए हुए है जाली के साथ। ये पता क्या चीज़ था, ये लोग आते हैं ना ड्यूटी पे, अभी आउट इन आउट होते हैं, तो वो भी जाते हैं तो इस मशीन के आगे मुंह दिखाते हैं, और शाम को भी आते हैं ना आउट हो जाते हैं। ये हमारा कैंप है। ये जनरेटर हैं, देखें कितने बड़े बड़े जनरेटर हैं। इधर से मैं आपको दिखाता हूँ, एक मिनट दूर से जाता हूँ, फिर आपको ना शो रहेगा। हवा भी चल रहा है। ये अभी सूरज लास्ट में है, 1 घंटा बच गया सूरज फिर भी बना तक। ये देखें कितने बड़े जनरेटर हैं, पूरे मकान जितने 2 पड़े हैं। और ये थोड़ा ना हमारा बैठने वाली जगह है, रात को इधर लेटिंग मीटिंग होती है। और ये देखो एक कुर्सी बनाए हुआ है पौधे के लिए। ये बहुत बड़े बड़े टेर पड़े हैं, ऊपर पेंटिंग है, इसमें ना पानी निकलता है रात को। और ये हैं झूले हमारे। ये रात को ना बैठ बैठ के ना रात को बैठ बैठ के तो लोग बात भी करता है, साथ में झूला भी झूलता है। देखो ये दिल पशोरी करने के लिए, ये आप समझ रहे हैं ना भाई, थोड़ा एंजॉयमेंट बंदों को मिले, समझ आया। जगह ऐसा बनाते हैं भाई ना दूसरा बंदे परेशान ना हो। इधर बैठने की जगह बनाई हुई है, देखो बंदे बैठे हैं। और ये कबूतर की जगह बनाई है, देखा है। ये बिल्लियों से बचने के लिए ना ऊपर बनाते हैं ज़्यादातर। इधर लोग ऐसा बनाते हैं, इधर लोग पानी कितना डालता है, तालाब बनाए हुए हैं कबूतर के लिए, देखा है, तालाब डाला हुआ है। देखो ब्लैक तरह के कबूतर हैं। इस कैम्प में जो बंदे रहते हैं कंपनी में, इसका कवराल भी ब्लैक है। और आगे जाकर कुछ और आपको अच्छी वीडियो दिखाता हूँ। अच्छी लगे तो भी सब्सक्राइब लाइक कमेंट लाजमी किया करो यार, आपका कुछ नहीं जाता, हमारे को हौसला मिल जाता है। देखो लकड़ी का कितना खूबसूरत ना, ऐसा सीधा करके बनाया हुआ है। ये पता ही बात क्या है, असल में क्या होता है आपको मैं बात बताता हूँ। ये जो 2 मुलाजिम होते हैं ना, मुलाजिम से पूरा काम लेते हैं, पूरा। ये कंपनी हमारा आई लव रब्बू हेमा कंपनी का नाम है इसमें। ये देखो ये है मजलिस, जिसको हम बैठक बोलते हैं, रात को बैठने की जगह के लिए ना, जैसे होटलों पे होते हैं, तकी लगी हुए हैं, रात को लोग बैठते हैं। इधर लाइटिंग लगी हुई है, ये सामने ये। और इधर लोग ना काम पूरा कराता है, ये नहीं 8 घंटा 10 घंटा ड्यूटी है तो पूरा काम करना पड़ता है।
یہ ہے فٹ بال گراؤنڈ. راتی لیٹنگ لگی ہوتی ہے. یہ ہے فٹ بال گراؤنڈ. اوپر بال بھی نہیں جاتی, بہت اوپر ہے. دیکھو وہ بال پڑی ہے. ایک ادھر گول والی جگہ ہے, یہ ہے ایک جگہ میں کرکٹ کی بھی ہے. کرکٹ بھی پیچھے وکٹیں بھی پڑی ہیں, لوگ کرکٹ بھی کھیلتے ہیں. اوپر لیٹنگ میٹنگ ہے, جالی لگا ہوا ہے. رات کو نا کوئی ٹائم پاس کرتے ہیں بندے. ہماری ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب لازمی کرنا بھولنا نہیں دوستو. انجوائے کرو, ہم نے یوٹیوب پر ہیں, حوصلہ افزائی کر لیا کرو. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یار میرے کو جو ویڈیو بندے دیکھتے ہیں نا, آدھی بھی دیکھتے ہیں, ایک بار لائک لازمی کیا کرو یار. کوئی غلطی نکالی کرو ہماری, ہاں کچھ نہ کچھ تو یار نکالا کرو. اچھی لگے تو پھر سبسکرائب کیا کرو, لائک کیا کرو, کمنٹ کیا کرو. دوسری بات یہ ہے کچھ غلطی بتایا کرو. دیکھو یہ ابھی نیا پروجیکٹ ادھر سے شروع ہونے والا ہے. ادھر کیمپ ہیں دور دور تک, میرے جتنے تک ہاتھ جاتا ہے. تو پیچھے روڈ ہے, جا رہی ہیں گاڑی. حوصلہ افزائی کر لیا کرو یار. میں کتنی خوبصورت ویڈیو بناتا ہوں کر کے. خوبصورت جگہ آتی ہے, ہم بولتے ہیں کہ یار آپ کو نا اچھی سے اچھی ویڈیو بنا کے دکھائیں, آپ بھی خوش ہو جائیں. یہ زندگی گزر جائے گی. ادھر ہمارا روم ہے, میں روم کے ساتھ جا رہا ہوں. روم میں دیکھو ایک کیسے انہوں نے بنائی ہے. یہ درخت ہیں ادھر ادھر اوپر. یہ کتنے والے کھڑے ہیں. یہ نا آگ لگ جائے تو ادھر سیفٹی زیادہ ہے نا. دیکھو سلنڈر بھی پڑے ہیں جگہ جگہ پہ. دیکھو کتنے سلنڈر پڑے ہیں آگے دیکھو. اور ان پودوں کو نا جھاڑا ہوا ہے ابھی. جب گرمی آ جائیں گی تو یہ پورا ادھر سبزہ ہو جائے گا, گرین. دیکھو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ادھر نا جو بندے کام کرتے ہیں ان سے پورا کام لیتے ہیں, اسی لیے سب چیز خوبصورت بھی ہے. ہر چیز روز پانی بھی ڈالتے ہیں, سمجھے. سب کام اپنا پورا کام لیتے ہیں. یہ شوز رکھنے کے لیے بکسے بنے ہوئے ہیں. یہ پرندوں کے لیے نا اوپر جگہ بنی ہوئی ہے درخت میں, ٹھیک ہے. نیا پودا لگا خوبصورت, بہت خوبصورت پودے لگے ہوئے ہیں. آگے جا کے میرا روم آ گیا. میں آپ کو روم میں جا کے پھر روم دکھاتا ہوں. یہ چھوٹا روم ہے, ٹیبل پڑا ہے, یہ ہمارا بیگ پڑا ہے. یہ اسی کے اندر بھی ٹوائلٹ ہے. دیکھو واش روم, ہر چیز اس میں اندر ہے. یہ اچھا نہیں لگتا بندہ دکھانا. یہ ہم 3 بندے ادھر رہتے ہیں, 1 2 اور یہ ہے ہمارا تیسرا روم, نیچے والا تیسرا بیڈ. یہ اے سی لگا ہوا ہے. تو یہ ہمارا روزمرہ والا سامان پڑا ہے. بس یہ زندگی ہے پردیسیوں کی. اور سناؤ دوست, کیسے ہو؟ ٹھیک ہے, خیریت ہے. دیکھو ابھی ہمارا ویڈیو کیسے لگا. یہ ہمارا روم تک بھی آپ کو لے کے آ گیا. ہاں یہ بادام کھانا ہے تو آ جاؤ.
چلو صدیق ٹھیک ہے دوستو، ٹائم ویسٹ نہیں کرتا، ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھی لائک کر دو، نہیں لگی تو بھی لائک کر دو، کمنٹ کر دو۔ نیا یوٹیوبر ہوں، غلطیاں کروں گا، انشاءاللہ اچھی ویڈیو بناؤں گا، آپ تک پہنچاؤں گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔